أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویکلی ہورسکوپ جو 19 اپریل 2024 سے 25 اپریل 2024 پر مبنی ہے یہ ایام چاند کے دو ٹکڑے ہونے کے ایام ہیں یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب چاند کے دو ٹکڑے کیے تھے وہی ایام ان ایام میں آنے ہیں تبھی احساسات الجھیں گے خصوصاً محبت کے حوالے سے اختلافات بڑھ سکتے ہیں ان برج والے جو آپس میں محبت کرتے ہیں یا شادی شدہ ہیں یا ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں وہ کوشش کر کے ٹھہر ٹھہر کے بات کریں کیونکہ اختلافات منظر عام پر آ سکتے ہیں کسی کا بات کرنا کسی کو برا لگ سکتا ہے تو ٹھہر ٹھہر کر اور سنبھل کر بات کریں تو پریشانیاں ختم ہوں گی اور محبت کے حوالے سے اختلافات ختم ہو جائیں گے ان ایام میں اگر سفید چیز کا حسب توفیق صدقہ نکالا جائے تو وہ بھی تمام برج والوں کے لیے مبارک ہوگا اگر تمام برج والے واک پہ جاتے ہیں تو وہ بھی ان کے لیے بہت مبارک ہوگا ان ایام میں ڈارک کلر کم پہنے اور لائٹ کلر زیادہ پہنے تو وہ بھی تمام برج والوں کے لیے اللہ کے کرم سے مبارک ہوگا ان ایام کا خاص اسم اعظم سورہ نصر ہے جب بھی صبح کا آغاز ہو تو 27 مرتبہ سورہ نصر پڑھ کر دن کا آغاز کریں گے تو جہاں جہاں قدم بڑھائیں گے فتح و کامیابی آپ کے ساتھ ساتھ ہوگی